دستورنا القرآن وديننا الإسلام أركانه جليلة دعائم الفضيلة وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، اور بے شک ہم نے آسان کیا قرآن نصیحت کو، پھر ہے کوئی نصیحت پکڑنے والا؟ Our guide is the Quran, our religion is Islam. 5 noble pillars upholding what is virtuous. To make the testimony is the base of the faith, and the fast and the prayer, the pilgrimage and charity. नूरुन अला नूर, दो बातें समझ लीजिए तवज्जो से। नूरुन अला नूर, नूर के ऊपर नूर, और इसके मुकाबिल में एक लफ्ज आया है ज़ुलुमातुन बादहा फौका बाद, ज़ुलुमातुन बादुहा फौका बाद, अंधेरे के ऊपर अंधेरा, रोशनी के ऊपर रोशनी, अंधेरे के ऊपर अंधेरा। ये दो बातों को जरा समझेंगे तो तमसील समझ में आएगी। अंधेरे पे अंधेरे की मिसाल ऐसे दी गई, एक रात है, काली रात, अमावस की रात है, चांद नहीं है, आप कश्ती में हैं। जब आसमान काला होता है तो समंदर भी काला होता है। आप कश्ती में हैं और आपके ऊपर एक मौज है, मौज के ऊपर एक और मौज है, मौज के ऊपर बादल है। इतना घटा टोप अंधेरा है कि आदमी अपना हाथ निकाले उसको अपना हाथ भी नजर ना आए। लम यकद यराहा, अंधेरे पे अंधेरा है ना, अपना हाथ भी नहीं दे सकता, यानी अपने आप की पहचान भी नहीं हो सकती उसको। मैं कौन हूं, मैं क्या हूं, मैं किस लिए आया हूं, अपने आप को भूल जाता है। फांसाहुम अनफुसहुम। अच्छा, नूर, नूर क्या है? ये देखिए, ये एक मेहराब है, मेहराब के अंदर एक फानूस है, फानूस के अंदर एक चराग है, और चराग के नीचे तेल है जैतून का, और वो खुद ही जल पड़ता है। क्या फरमाया? खुद ही जल पड़ता है। वलौ लम तमससहु नार। सुनिए, तुराबी भाई, कारकुन जो पक्का होता है ना, अल्लाह वाला कारकुन, उसको आपको इग्नाइट करना नहीं पड़ता, उसको जला। वलौ लम तमससहु नार, बगैर आग के जल पड़ता है, बगैर माचिस के जल पड़ता है, खुद बखुद चल पड़ता है। वलौ लम तमससहु नार। तो यहां बात क्या है? अच्छा, अब यहां देखिए, जो मेहराब है तो रोशनी क्या होती है? मल्टीप्लाई हो जाती है। ये जो शैनलेट्स लगाती है ना, यहां भी एक शैनलेट लगा हुआ है, देखिए आप, ये जो फानूस लटका हुआ है ना, इससे क्या होता है? रोशनी बहुत बढ़ जाती है। और चूंकि मेहराब में फानूस में है तो रोशनी पे रोशनी, रोशनी पे रोशनी, नूरुन अला नूर, और अंधेरे पे अंधेरा। हासिल कलाम बताता हूं मैं आपको कि नेकियों का एक खानदान होता है, नेकियों के भी अंडे और बच्चे होते हैं, और बुराई का भी एक खानदान होता है, बुराइयों के भी बच्चे होते हैं। जैसे मिसाल के तौर पर एक आदमी, उसने को फोन किया उसने और कहा कि यार वहां दुख्तानान इस्लाम बांसरा गली में एतिकाफ हो रहा है, तो वो कहते हैं कि आप भी चलें। यार मैं तो बहुत मसरूफ हूं, यार 10 दिन निकालें, आप आ जाएं। वो उसने फोन किया, आप आ गए 10 दिन के लिए। अब यहां हुआ ये कि आप तो आए थे एतिकाफ के लिए, तो यहां नमाजें मिल गई, तहज्जुद भी मिल गई, तरावी भी मिल गई आपको, और तिलावत का मौका भी मिल गया, जिक्र का, इस्तिग़फ़ार का मौका भी मिल गया, कुरान का कुछ दर्द भी सीख लिया। अब यहां एक आदमी ने एक दोस्त बन गया आपका, और उसने कहा कि चले यार हम दोनों मिलके एक कारोबार करते हैं। उसके बाद कहते हैं कि वो दोनों दोस्त कारोबार में फायदा, कहते हैं कि हम दोनों मिलकर एक बड़ी मस्जिद बनाते हैं।
وہ کہتے ہیں کہ اتنے ہمارا 2 کروڑ کا فائدہ ہو گیا، ہم لوگ ایک یتیم خانہ بناتے ہیں، ایک تربیت گاہ بناتے ہیں جس میں نوجوانوں کو لائیں گے پورے پاکستان سے، ان کو ٹرین کریں گے۔ اس کے بعد آپ جو ہے 10 کروڑ کا ایک بڑا پروجیکٹ شروع کرتے ہیں، پورے پاکستان سے وہاں سے لوگ آتے ہیں۔ تو نیکی سے نیکی پھوٹتی ہے، نیکی سے نیکی پھوٹتی ہے، نور علی نور۔ نور کے پہلے آپ کے اندر سنیے ایک چھوٹا سا چراغ تھا نا، وہ جو آپ کو یہاں اعتکاف کے لیے لے کے آیا، لیکن اس کے بعد آپ ایک لیڈر بن گئے، آپ نے اللہ سے عہد کیا کہ اللہ میں اب سودی کاروبار چھوڑتا ہوں، میں یہ بھی چھوڑتا ہوں، وہ بھی چھوڑتا ہوں، میں بچوں کو نماز کی تلقین کروں گا، میں لڑکیوں کو پردے کی تلقین کروں گا، میں یہ بھی کروں گا اور وہ بھی کروں گا، میں اتنا پیسہ خرچ کروں گا، اپنی آمدنی کا 10% اللہ کے لیے وقف کرتا ہوں۔ اچھا آپ سن لیجیے، برائیوں کا بھی ایک خاندان ہوتا ہے۔ اب ایک دوست نے فون کیا، یار عید کہاں منا رہے ہو؟ وہ کہتے ہیں کہ اسلام آباد میں تو عید جو ہے بے رونق ہوتی ہے، لاہور آ جاؤ۔ تو چلے لاہور چلے جاتے ہیں، کہاں ہیں؟ تو وہ کہا کہ جی وہ حدیقہ کیانی کا کانسرٹ ہو رہا ہے، وہاں میوزیکل شو ہے، چلے وہاں چلتے ہیں۔ اچھا وہاں چلے گئے، رات کے 2 بج گئے، انہوں نے کہا کہ جو چلو یہاں پر انارکلی میں مجرا ہوتا ہے، چلو مجرا دکھاتا ہوں آپ کو۔ اب وہاں مجرے سے آپ کہاں چلے گئے؟ اس کے بعد اس نے کہا کیا وقت ہو رہا ہے؟ صبح کے 3 بج رہے ہیں، آؤ یار تمہیں میں ایک یہاں گیملنگ اسٹیشن ہے، جوا خانہ ہے، وہاں چلتے ہیں۔ وہاں بیٹھ کے آپ نے جو ہے 1000-2000 کا جوا کھیلا۔ وہاں پر جو ہے کسی آدمی نے کہا یہ ایک شراب کی بھی دے دی، بھائی یہ 200 روپے میں 1 گلاس شراب ہے، شراب بھی پی لی آپ نے۔ وہاں ایک اور آدمی مل گیا، اس نے کہا لڑکی چاہیے آپ کو؟ لڑکی مل جائے گی۔ تو یاد رکھیے کہ نیکیوں کا بھی ایک خاندان ہوتا ہے اور برائیوں کا بھی ایک خاندان ہوتا ہے۔ تو اللہ کا نور جو ہے وہ کہاں ہے؟ وہ مومن کے دل میں ہے، اور مومن کے دل کی روشنی بڑھتی جاتی ہے۔ فی بیوت اذن اللہ ان ترفع، یعنی اللہ کے گھروں میں نور ہوتا ہے۔ اللہ کا نور کہاں ہے؟ فی بیوت، جہاں اللہ کا نام بلند کیا جاتا ہے، اللہ کی نماز پڑھی جاتی ہے، اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے، وہاں اللہ کا نور ہے۔ فی بیوت، تو یہاں فی بیوت اذن اللہ ان ترفع ویذکر فیہا اسمہ یسبح لہ فیہا بالغدو والآصال۔ صبح و شام آپ کہتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ، اللہ تو بے عیب ہے، میں عیب والا ہوں، میں عیب والا ہوں، تو بے عیب ہے۔ تو یہ کیا ہے؟ اللہ کا نور ہے۔ یہ تسبیح، یہ جو ذکر ہے، یہ اللہ کی مسجدیں ہیں، یہاں اللہ کا نور پایا جاتا ہے۔ رجال لا تلہیہم تجارۃ ولا بیع عن ذکر اللہ، ذکر بھی اللہ کا نور ہے۔ اللہ کے نیک بندوں کو ان کی تجارت ان کے ذکر سے نہیں روکتی۔ اس سے کیا معلوم ہوا؟ ایک مسلمان کو اچھا کاروباری ہونا چاہیے، اچھا بزنس مین ہونا چاہیے، کاروبار میں بیٹھ کے بھی جو ہے اللہ کو یاد کرے گا وہ۔ یہ نہیں ہے، دیکھیے عبد الرحمن بن عوف مکے میں بہت بڑے تاجر تھے، ہجرت کر کے آئے نا، کچھ نہیں تھا ان کے پاس۔ تو ایک انصاری صحابی تھے، انہوں نے کہا کہ میں آپ کو اپنا مکان دے دیتا ہوں، مکان میں ٹھہرا دیا۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ میری 2 بیویاں ہیں، ایک کو طلاق دیتا ہوں، آپ ان سے شادی کر لیجئے۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ اتنا باغ ہے آپ لے لیں اس میں۔ انہوں نے کہا نہیں، میں تاجر ہوں، میں زراعت وغیرہ مجھے نہیں چاہیے۔ اس کے بعد مجھے بازار کا راستہ دکھا دو۔ انہوں نے بتا دیا مدینے کا بازار یہاں، وہاں انہوں نے کاروبار شروع کر دیا، اور یقین کیجئے کہ 7-8 سال میں یہ مدینے کے بہت بڑے تاجر بن گئے۔ زیرو سے شروع کیا، مدینے میں چونکہ تجربہ تھا کاروبار کا، کاروباری آدمی تھے نا، بہت بڑے آدمی بن گئے، اور یہاں تک کہ تبوک میں 100 اونٹ دیے انہوں نے، حضرت عثمان بن عفان کی طرح اتنی پراپرٹی ان کو ملی، عبد الرحمن بن عوف۔ تو لیکن تجارت کیجئے، لیکن اللہ کے ذکر کو فراموش مت کیجئے۔ وَإِقَامِ الصَّلَاةِ وَإِيتَاءِ الزَّكَاةِ يَخَافُونَ يَوْمًا تَتَقَلَّبُ فِيهِ الْقُلُوبُ وَالْأَبْصَارُ، اور اس دن سے وہ ڈرتے ہیں۔ اللہ کا نور کہاں ہے؟ اس مومن کے دل میں جو قیامت کے دن سے ڈرتا ہے، جس میں دیدوں اور کلیجے کے پتھرا دینے کی نوبت آ جائے گی۔ اور اس کے بعد کافروں کے اعمال کی ایک مثال دی گئی۔
देखिए जरा मुश्किल आयत है, वल्लज़ीना कफरू आमालुहुम कसराब। शराब जरा मुश्किल चीज है, समझ लीजिए। शराब जिद है शराब की। शराब पानी को कहते हैं, लिक्विड को, और जो शराब का धोखा होता है, चमकती रेत जिसको आप शराब समझ के जाते हैं, वहां जाकर वो जो है तपती रेत होती है, उसको शराब कहते हैं। तो फरमाया काफिरों के आमाल की मिसाल एक शराब की सी है, बिक़ीअतिन, एक मैदान में, यहसबुहु ज़मआनु मा, प्यासा समझता है कि ये पानी है, हत्ता इज़ा जाअहु, यहां तक कि वो वहां पहुंच जाता है। 3 मील का सफर करके वहां पहुंच गया, पानी की तलाश में, पानी नहीं मिला। फिर क्या हुआ सुनिए, लम यजिदहु शैआ, वहां कोई चीज नजर नहीं है इसको, लम यजिदहु शैआ वजद अल्लाह इंदहु, वहां में मिल गया उसको अल्लाह।